اور اس رات میں سرکار شریف پر حاضر رہنا چاہیے. اور میں نے رات کو بلایا تھا, بس وہ دن جائے اور رات کا دن آئے. اس بات کو تقریباً 25 سال ہو گئے ہیں پھر میں اس رات وہاں کبھی سویا ہے. ساری رات میں سرکار شریف پر رہتا, پہلے میں مزار شریف پر بیٹھا رہتا ہوں, تو رات کے 2 بجے بڑی تقریر شروع ہوتی ہے اور میری تقریر پر وعظ کا سلسلہ ختم ہوتا ہے. پھر سلام کر کے دعا خیر ہوتی ہے, فجر کی نماز ہم وہیں پڑھتے. تو اس لیے میں آپ حضرات کی خدمت میں یاد کرتا ہوں کہ یہ رات جو ہے یہ بڑی مبارک رات ہے. ہم نے ساری عمر سونا ہے, اتنا سونا ہے, اتنا سونا ہے, کوئی کرکٹ بدلنے والا بھی نہیں ہے. ان گلیوں کو غنیمت سمجھو. پھر اولیاء اللہ کے پاس بیٹھنا ایسا ہے جیسے اللہ کے پاس بیٹھنا. حضور علیہ السلام و السلام نے فرمایا, حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, آنا جلیس و من ذکر علی, جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس کے پاس ہوتا ہوں. تو اہلیہ کے پاس اللہ ہوتا ہے, تو جو اہلیہ کے پاس بیٹھتا ہے وہ گویا اللہ کے پاس بیٹھتا ہے. اسی واسطے مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, ہر کے فاقت ہم نشینی بات ادا, او نشینت در وجود اور. یہ جو ہے اہلیہ, یہاں کا لنگر ہو کھانے میں پکتا ہے, اس کھانے میں بھی برکت ہو, یہاں کے پانی میں بھی برکت ہے, یہاں کی ہر چیز میں برکت ہوتی ہے. مگر یہ برکتیں ان کو حاصل ہوتی ہیں جن کا عقیدہ ہوتا ہے. ہمارے شرفُ شریف جلوس کے موقع پر حضرت صاحب کے زمانے میں دال پکتی تھی چنے کی, اس میں گل میں گوٹی ہوتی تھی. وہ ہمارا ہم لوگوں کا بھی عقیدہ ہوتا تھا کہ کوئی بیمار ہو, کیسی بھی بیماری ہو, کیسی تکلیف ہو, جو لنگر شریف کی دال کھا لیتا ہے اس کو شفا ہو. تو ہم لوگ حضرت کے زمانے میں روٹیاں تبرک کے طور پر تھوڑی تھوڑی گھر لے جایا کرتے تھے اور اپنے بچوں کو اور ماؤں بہنوں کو بھی کھلایا کرتے. ہماری مائیں بہنیں یہ وہ فرمائش کیا کرتی تھی کہ ہمارے واسطے لنگر کی تھوڑی سی روٹی لے کر آنا, کتنی برکت. تو یہ بالکل صحیح تھا. یہاں پہ متعلق بھی میں ایک بات آپ کو سنانے کے بعد پھر تقریر شروع کرتا ہوں. جو میں نے بات اس لیے کی ہے کہ یہ نہیں ہے کہ یہاں کے لنگر کا کھانا آپ نے دبا کے کھا لیا اور اس کے بعد آپ سو جائیں. یہ لنگر سنانے کے لیے نہیں ہے, جگانے کے لیے. یہ لنگر شریف سوتے ہو جگانے کے لیے ہے, سنانے کے لیے نہیں ہے کہ آپ نے لنگر کی روٹی کھائی اور جناب آپ کا کچھ سو گئے اور مجلس پاک نے شرکت نہ کی. بلکہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ روٹی جو ہے نا یہ تو جگانے کے لیے ہوتی ہے, اس سے تو بیمار بھی تندرست ہو جاتے. حضرت صاحب کی کرامات میں سے یہ کرامت مجھے موت پر ذرائع سے معلوم ہوئی ہے کہ شیخ عبدالوحید صاحب, عبدالواحد, شیخ عبدالواحد صاحب جو آج کل ترقی کر کر کے پشاور میں ہائی کورٹ کے جج لگے ہوئے ہیں, ایک زمانہ تھا ان کی عمر ابھی چھوٹی تھی, ان کو داری پھانسی, داری پھانسی. وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں رہتے, ان کو کسی نے کہا کہ میاں والی یہ ایک بڑے زبردست حکیم ہیں جو داری پھانسی کا علاج کرتے ہیں, تو تم وہاں جاؤ. تو وہ ریل گاڑی میں بیٹھ کر ڈیرہ اسماعیل خان سے میاں والی جا رہے تھے. تو راستے میں ایک صاحب ایسے تھے جو بہت شریف کے مریض تھے, وہ بہت
لنش نہیں کھا رہے تھے تو آپس میں جب بات چیت ہوئی تو جو حضرت صاحب کے مریض تھے جو بہت شریف اتر رہے تھے عیسیٰ ہے انہوں نے ان سے کہا شیخ عبد الواحد صاحب سے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں کھانسی آپ کو بہت آتی ہے آپ اس کا کوئی علاج معالجہ کرائیں تو انہوں نے کہا میں اسی لیے جا رہا حکیم صاحب کے پاس وہ حضرت صاحب کے جو مریض تھے جو قابل تھے انہوں نے کہا مجھے وہاں کیا جاؤ گے یہاں طبیب اور روحانی بیٹھا ہوا ہے تو غور شریف چلے گا تو حضرت صاحب کی نظر کرم ہو جائے گی تو آپ کو آرام آ جائے گا شفا ہو جائے گی وہاں کئی بیمار آتے ہیں اور شفا یاد ہو کے جاتے ہیں تو ان کے مقدر اچھے تھے خیالات بھی اچھے تھے ورنہ بعد لوگ طرح طرح کے اعتراضات کرنے لگ جاتے ہیں اور دنوں والی جانے کی بجائے حصہ خیال کر حضرت صاحب کی خدمت میں آئے اور وہ جو ساتھ تھے انہوں نے کہا میں ان کو ملا رہا ہوں ان کو ساری کھانسی آئی انہوں نے بڑے بار معالجے کروائے ہیں لیکن آرام نہیں آیا شفا نہیں ملا تو حضرت صاحب کے پاس اس وقت لسی بنی ہوئی تھی لسی تو آپ نے وہ لسی ڈال کر مٹی کے برتن میں ان کو دی ہوئے پی لو حضرت کالی کھانسی اور لسی ڈاکٹر کی ہند کہتے ہیں لسی کا نام نہیں ہے اور ظاہر ہے کہ اس لسی میں تھوڑی سی ترسی ضرور ہوگی تو یہ تو میرے لیے زہر قاتل ہے کیونکہ مجھے پھانسی کی تکلیف ہے اور یہ تو پھانسی میں اضافہ کرے گی فرمایا نہیں تم بسم اللہ پر یقین وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب وہ لسی پی تو بس وہ لسی پینے کی تو مجھے ایسی شفا ہو گئی کہ اس کے بعد کبھی مجھے پھانسی آئی مقام سے
سننا ہوتے ہیں اس کے قدم ثابت رہے. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جنہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا اللہ ہمارا رب ہے اور پھر اس پر ثابت قدم ہو گئے ڈٹ گئے, ان پر فرشتے اتر گئے. تتنزل علیہم الملائکہ, ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا رہے اور وہ فرشتے جب نازل ہوتی ہے آتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف جو بشارت لے کر آتی ہیں وہ کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون. بشارتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی رہتی ہے کہ خوف نہ کھاؤ, غمگین نہ ہو لو اور اس وعدے کے ساتھ خوش ہو جاؤ جو تمہارے ساتھ کیا گیا. تو جو میں نے بات کرنی ہے وہ اب آ رہی ہے, ذرا توجہ فرمائیے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ, ہم تمہارے مددگار ہیں حیات دنیا میں اور آخرت. توجہ بہت زیادہ توجہ کی, نحنو اولیاؤکم ہم تمہارے مددگار ہیں فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ, دنیا کی زندگی میں اور آخرت, دو زندگیاں ہیں, ایک دنیا کی زندگی اور ایک آخرت کی زندگی. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون, تمہارے واسطے ولکم اور تمہارے واسطے فیہا, یہ ہا جو ہے یہ ضمیر ہے اور دو ضمیریں ہیں, ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا, فیہا دو مرتبہ ہے اور یہ فی کے بعد ہا ضمیریں جو ہیں مفسرین نے ان دونوں ضمیروں کو جنت کی زندگی کی طرف لوٹایا. مفسرین فرماتے ہیں کہ مراد یہ ہے کہ جنت میں, جنت کی زندگی میں تمہارے لیے بھی کچھ ہوگا جو تمہارے جی چاہے اور تمہارے لیے بھی کچھ ہوگا جو کچھ تم طلب کرو. لیکن بزرگان دین کے تصرف اور بزرگان دین کی برکت سے اور حالات اور واقعات کی روشنی میں عرض کرتا ہوں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پہلی ضمیر کا مرجع حیات دنیا ہو اور دوسری ضمیر کا مرجع حیات آخرت, کیونکہ پہلے دو زندگیوں کا ذکر ہوا حیات دنیا. نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ, زندگیاں دو ہیں تو ضمیریں بھی دو ہیں, اب مطلب یہ ہوگا ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم, تمہارے واسطے دنیا کی زندگی میں وہی کچھ ہے جو تمہارے جی چاہے, ولکم فیہا ما تدعون, اور آخرت میں تمہارے لیے وہی کچھ ہے جو تم مانگو. تو اس آیت سے یہ ثابت ہوا کہ جب ولی اللہ استقامت کے مقام پر پہنچ جاتا ہے, اسی واسطے صوفیاء نے فرمایا الاستقامت علی الحق خیر من الف کرامہ, حق پر استقامت اور ثابت قدمی ہزار کرامتوں سے بہتر ہے. یہ سب سے بڑی کرامت ہے حق پر ثابت قدم ہو جائے. تو جن کو یہ مقام حاصل ہوتا ہے ان کی یہ شان ہو جاتی ہے کہ ابھی زبان پر نہیں لاتے دل میں اقرار کرتے ہیں ادھر کام ہو جاتا. اور وقت کاملین اولیاء کرام کے حالات آپ پر کر دیجیے, ان کے دل میں خیال آتا ہے ایسا ہو جائے
کل کا معاملہ بڑا عجیب ہے, بڑے نقاب قسم کے لوگ ہیں. ہو سکتا ہے کہ اپنے ہی تنقید شروع کر دیں کہ یہ جو ضمیریں ہیں ہاتھ ہی, ان کا مرجع آخرت کی ہی زندگی ہے. تو میں اس لحاظ سے بھی بات کرتا ہوں, میرے بزرگوں اور دوستو, جنت میں جنت ہی جائے گا تو جنتی کے دل میں خیال آئے گا. یوں ہو جائے, جیسا جنتی چاہے گا ویسا ہی ہو جائے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, تمہارے لیے جنت کی زندگی میں وہی کچھ ہوگا جو تمہارے جی چاہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اور تمہارے لیے جنت میں وہی کچھ ہوگا جو تم مانگو گے. جنت کی زندگی ہی مراد لے لیجیے تو مطلب کیا ہوگا کہ جو تمہارے جی چاہیں گے وہی کچھ تمہارے لیے ہو جائے, اور جو کچھ تم مانگو گے وہی تمہیں ملے گا. تو بڑی موٹی سی بات کرتا ہوں, ادھر جنتی کے جی میں خیال آئے گا ادھر چیز کا وجود ہو جائے. تو بتائیے جنتی جنت میں جا کر خدا بن جائے گا؟ خدا کا سلوک بن جائے گا؟ بندہ ہی رہے گا نا, بندہ ہی رہے گا نا. مگر وہ بندہ خدا تعالی کی رضا کے مقام پر پہنچ گیا. جنت اللہ تعالی کی رضا کا مقام اور جہنم اللہ تعالی کے غضب کا مقام. تو وہ بندہ جب اللہ کی رضا کے مقام پر پہنچ گیا تو اس کو یہ مرتبہ حاصل ہو گیا کہ ادھر اس کے جی میں خیال آیا ادھر جی ہو گئی. تو میرے دوستو, بعض لوگ تو وہ ہیں نا جن کو جنت میں جا کر اللہ کی رضا کا مقام حاصل ہوگا, اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو دنیا میں اللہ کی رضا کا مقام حاصل ہو جاتا ہے, پھر ان کی یہ شان ہو جاتی ہے ادھر جی میں خیال آتا ہے ادھر چیز کا وجود ہو جاتا ہے. جن کو دنیا میں مقام رضا حاصل ہو گیا, صاحبان مقام رضا جو ہے, جن کی شان میں اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, یہ سب صاحبان مقام رضا ہے. تو جن کو دنیا میں مقام رضا حاصل ہو جاتا ہے, دنیا میں ان کی یہ شان ہو جاتی ہے, ادھر ان کے جی میں خیال آتا ہے ادھر چیز کا وجود ہو جاتا ہے. لسیاں وسیاں تو بہانا ہوتی ہیں, اصل میں ان کے جی کا خیال ہوتا ہے کہ شفا ہو جائے. وہ ایسے ہی دیکھو نا, یہ بڑی خاص بات ہے, یہ اللہ والے جو ہوتے ہیں نا, یہ ایسا کام کرتے ہیں کہ کسی کو الوہیت وغیرہ کا شبہ نہ ہو جائے, شرک میں نہ پڑ جائے, اس قسم کی باتوں سے کہیں گمراہ نہ ہو جائے. نبی کریم علیہ السلام السلام کی شان بھی یہی, حدیبیہ کے مقام پر پانی ختم ہو گیا, پانی نہیں ہے, گرمی کا موسم ہے, پینا بھی ہے, وضو بھی کرنا ہے, اور صحابہ شدت پیاس سے بے تاب ہے, پریشانی کا عالم ہے. تو عرض کیا کہ حضور پانی نہیں, اور ہم نے پینا بھی وضو بھی کرنا ہے. تو یہ بھی فرمایا کہ پانی نہیں ہے تو پھر میں کیا کروں, میں بھی تو تمہاری طرح ایک انسان ہی ہوں, جس طرح تمہیں ضرورت ہے مجھے بھی ضرورت ہے, جاؤ کہیں سے ڈھونڈ کے لاؤ, جب لے آؤ گے تو لوٹا دو لوٹے مجھے بھی دینا. نہیں, حضور علیہ السلام دوسرا نے ارشاد فرمایا کوئی برتن میرے پاس لاؤ. برتن لایا گیا, اس میں تھوڑا سا پانی بھی. برتن جب لایا گیا تو حضور کے پاس رکھ دیا گیا, صحیح بخاری کے لیے الفاظ ہے, فبدا النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدہ فی الرکوا, حضور نے اپنے دست مبارک کو اس برتن میں جب رکھا, فجعل اللہ یسور بین اصابعہ کامثال النور, جو ہی ہاتھ مبارک رکھا حضور کی پر
رحمت اللہ علیہ اس مقام پر جھوم اٹھے. فرماتے ہیں انگلیاں ہیں پید پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر, انگلیاں ہیں پید پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر, ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری واہ واہ, ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری واہ واہ. کوئی رہنے کا مکان نہیں, کوئی پیسہ نہیں,
بعض مرتبہ پانچ پانچ چھ چھ دن کا فاقہ ہو جاتا تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو صدقات خیرات آتے حضور عطا فرماتے، مگر باوجود اس غربت اس مفلسی اور فقیری کے ان کی خودداری کا ذرا عالم دیکھیے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، ایک مرتبہ مجھے کئی دنوں کا فاقہ ہو گیا، بھوک کی وجہ سے میں بڑا نڈھال اور پریشان تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے گزرے، تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے ان سے مسئلہ پوچھا، مسئلہ وہ مجھے آتا تھا مگر مسئلہ پوچھنے کی غرض یہ تھی کہ میں ان سے مسئلہ پوچھوں گا جو میری طرف دیکھیں گے، مسئلے کا جواب دیتے ہوئے میری طرف نظر کریں گے تو ان کو پتا چلے گا کہ بھوک سے کیا حال ہو گیا ہے، تو شاید ان کی توجہ ہو جائے تو مجھے کچھ لا کر کھلا دیں. تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے کھڑے مسئلہ سنا اور کھڑے کھڑے جواب دے دیا، میری طرف توجہ نہ کی اس نے، مسئلے کا جواب دے دیا اور میری طرف توجہ ہی نہ کی، اور جس مقصد کے لیے میں نے مسئلہ پوچھا تھا وہ مقصد حاصل نہ ہوا. اس کے بعد حضرت عمر آ گئے، ان سے بھی مسئلہ پوچھا، فرماتے ہیں مسئلہ مجھے آتا تھا مقصد وہی تھا، انہوں نے بھی ان کی حالت کی طرح توجہ نہ کی اور مسئلہ بتا دیا اور چلے گئے. فرماتے ہیں ان دونوں کے بعد وہ بے قصوں کے پاس اور بے قصوں کے پاس غریبوں اور مسکینوں فقیروں اور یتیموں کے ماں باپ مل جا سرکار دوار مرے سلاف اسلام تشریف، سرکار تشریف لے آئے، سرکار نے فرمایا ابو ہریرہ. جی حضور، فرمایا انہوں نے، فرماتے حضور مجھے اپنے ساتھ اپنے حجرہ مبارکہ میں لے گئے اور فرمایا ابو ہریرہ یہ کسی دوست نے دودھ کا ایک پیالہ دیکھا ہے، تو جاؤ تم اپنے سارے ساتھیوں کو بلا کے لے آؤ، تمہیں دودھ پلائیں. قربان جائیے اس رحیم و کریم آتا جو اپنے درویشوں کو برا بلا کے ایک طرح دودھ پلائے. اور کتنے مقدر والے تھے وہ صحابہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں چل پڑا لیکن میں دل میں خیال کرتا جاتا تھا کہ پیالہ تو ایک ہے اور بلوا رہے ہیں ستروں، تو اس پیالے میں تو 35 پھول بھی نہیں ہے کہ آدھا آدھا بھوت آ جائے. پیالے میں 35 بھوت نہیں ہے، کم ہے، آدھا آدھا بھوت بھی نہیں آئے گا. اور مجھے کئی دن سے فاقہ ہے، مجھے ہی سارا پیالہ دے دیتے تو میں پی لیتا تو کچھ تو بن جاتا میرا. یہ ستروں کو بلوا رہے ہیں، پیالہ ہے ایک، فرماتے ہیں دن میں خیال کرتا جاتا تھا مگر حکم تھا سرکار، میں بلاتا گیا، جو بھی ملتا گیا اس کو کہتا گیا، جہاں تک کہ حضور کے آستانہ عالیہ پر حجرہ شریفہ میں وہ 70 مسکین صحابہ، او مسکین جو چٹائیوں پر بیٹھنے والے تھے مگر ان کی چٹائیوں پر بادشاہوں کے قالین قربان، ان کے پھٹے پرانے کپڑوں پر بادشاہوں کے پوشالے قربان. جانتے ہو ان کا کیا عالم تھا، حضور ان کے پاس آ کر بیٹھتے اور فرماتے تھے اگر تمہیں معلوم ہو جائے نا کہ اللہ کے ہاں تمہارا کتنا درجہ مرتبہ ہے تو تم اس سے زیادہ فقر و فاقے کو ترجیح، جن کے پاس اللہ کا حبیب تشریف لائے اور تشریف لا کر بیٹھے ان کی کتنی شان. حضرت ابو ہریرہ فرماتے میں بلاتا گیا بھیجتا گیا، پھر میں آیا تو 70 کے 70 موجود. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ کو پیالہ دیا، فرمایا تو ابو ہریرہ ان سب کو پلاؤ، ادھر سے شروع ہو جائے پہلی طرف کو پیالہ دیا، تو پیالہ لے کر لگے نا منہ کو لگانے تو حضور نے فرمایا خوب پیو، سیر ہو کر پیو، جی بھر کے پیو، پیٹ
مر گئے جھک جانا نہیں شرمانا نہیں جتنا تم سے ہو سکتا ہے دیو اب تو ان کے لیے کوئی تکلف نہیں تھا کوئی حجاب نہیں تھا ورنہ پہلے وہ سوچ رہے تھے بھی کتنا کبھی ایک دھول کر کے چھوڑ دوں یا صرف منہ لگا کے چھوڑ دوں سرکار نے فرمایا جتنا چاہو پیو خوب پیو اور حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں صحابی نے پینا شروع کیا میں دیکھ رہا تھا کہ دودھ ان کے حلق سے نیچے اتر رہا ہے وہ گڑ گڑ کر کے پیے جا رہے ہیں دودھ ان کے پیٹ میں جا رہا ہے مگر پیالے میں ایک قطرہ بھی کم نہیں ہے انہوں نے خون پیا جتنا ان سے ہو سکا انہوں نے پیا پھر کہا بس اب میں نہیں پیتا حضور نے فرمایا ابو ہریرہ دوسرے دن اس طرح سب سے فرمایا ستر صحابہ نے جی بھر کے دودھ پیا مگر پیالے میں ایک قطرہ بھی کم نہیں پادر بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اس موقع کو اس حدیث کو ایک شعر میں پیش کیا فرماتے ہیں کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا باغ ناتھوں کہتے ہیں بھر گیا بھر گیا میں نہیں کمال پھر گیا اتنا پیا کہ اور پیا نہیں جاتا جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا حضرت ابو ہریرہ کو آخر میں حضور نے دیا فرمایا لو ابو ہریرہ تم خیال کر رہے تھے نا پیو کتنا تم سے پی لو وہ فرماتے ہیں میں نے بھی پیا پیتا جا رہا ہوں مگر دودھ ایسے کم ہی نہیں ہوتا پر میں اچھا دودھ تم سے ختم نہیں ہوتا تو میں انہیں دے دے حضور نے پھر پی کے اس کو ختم کیا میں نے بات یہ بتانی تھی کہ دودھ جتنا پہلے تھا اتنا ہی رہا اور ستروں نے جو پیا وہ کدھروں آیا ستروں نے پیا کہ نہیں پیا اور خوب پیا تو سوال یہ ہے کہ پیالے میں جتنا تھا وہ تو اتنا ہی رہا اور ستر اصحاب کے پیٹ میں جو دودھ گیا وہ کہاں سے تو یہ میں اشارے کر رہا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بلایا بس تصور فرما لیا کہ دودھ ختم نہ اور اللہ فرماتا ہے جو تمہارے جی چاہیں وہی کو چاہے تو سرکار کا خیال فرما لینا تصور فرما لینا کہ دودھ میں کمی نہ ہو یہی قیدی تھا ادھر وہ پیتے جاتے تھے ادھر اللہ پیدا کرتا جاتا تو میاں ان اللہ والوں کو جو حضور کے نائب ہوتے ہیں ان کو یہ شان حاصل ہو جاتی ہے سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتوح الغیب نے فرمایا ہے کہ جب کوئی ولی اللہ محبوبیت کے مقام پر ابدالیت کی اور غوثیت کے مقام پر پہنچ جاتا ہے وَقَدْ يُرَدُّ إِلَيْهِ التَّقْوِيمُ تو اس کو کن کہنا عطا ہو جاتا ہے کن کہنا اس کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے وہ کہتا ہے ہو جا چیز ہو جاتا ہے تو اللہ فرماتا ہے جو تمہارے جی چاہے تو اللہ والوں کے جی میں بات آتی ہے ادھر جی میں بات آئی ادھر کام ہو گیا تو لسیوں وسیوں کے تو بہانے ہوتے ہیں ان کا خیال فرما لینا ہی بس سب کچھ ہوتا ہے خیال فرما لینا دل میں خیال کر لیا کہ ایسا ہو جائے مگر وہ کچھ نہ کچھ ساتھ دے گی تاکہ پردہ بھی رہ جائے بھائی گواہی دی تھی ہم نے ساتھ لسی پلائی اور لسی میں برکت تھی اور میاں لسیاں وسیاں بھی اثر کرنے لگ جاتی ہیں جبکہ وہ کسی صاحب اثر اور صاحب تاثیر کے ہاتھ سے نکلے وہ ڈنڈا جب موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے نکلتا تھا اس وقت کی سانپ بنتا تھا اور کوئی اس کو پکڑ کر ستر مرتبہ پھینکے کبھی سانپ نہیں بنتا
اسی بات سے کہتے ہیں نا کہ عصائے موسیٰ کے لیے وہ دست موسیٰ چاہیے, ہاتھ بھی موسیٰ علیہ السلام کا چاہیے. اسی طرح اللہ کے کلام پہ وہی برکتیں اور تاثیریں ہیں, مگر ہماری زبان سے وہ کلام نکلتا ہے تو اصل و برکت ظاہر نہیں ہوتی. کیا مطلب؟ اثر نہیں ہوتا, برکت نہیں ہوتی, سب کچھ ہوتا ہے, مگر ہماری زبانیں جو ہیں وہ اس لائق اور قابل نہیں رہی. جھوٹ بول بول کے, غیبتیں کر کر کے, بےحدہ گوئی کر کر کے ہماری زبانیں جو ہیں وہ پاک نہیں رہی, ان میں اثر نہیں رہا. وہی سورہ فاتحہ اور اللہ کا نام کسی صاحب اثر کی اور پاک زبان والے کی زبان سے نکلتا ہے تو وہ اپنا اثر دکھاتا ہے. تو باہر سورج میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ رات خاص رات ہے. اس رات میں بڑے جلوے ہیں, بڑے نظارے ہیں, اور حضرت صاحب کی توجہ ہے. جتنے مہمان کی حضرت توجہ کرتا ہے, یہ سارے ان کے مہمان, ان کی بھی توجہ ہے, سب پر نظر ہے. تو یہ رات سونے کی نہیں, آ کے یہاں بیٹھو اور ان کی نظر ہو جائے, کرم ہو جائے تو بس. نظر نہیں تو ہے سب. ڈاکٹر اقبال جیسے شخص نے بھی فرما دیا, دین بچو اندر کتب اے بے خبر, علم و حکمت در کتب دی از نظر. فرماتے ہیں کتابوں میں دین مت تلاش کرو, تمہیں کتابوں میں علم کی باتیں ملیں گی, حکمت کی باتیں ملیں گی, مگر دین آئے گا, دین پیدا ہوگا تو کسی کی نظر سے ہوگا. اور جب تک نظر نہ ہو کسی کی, بات نہیں بنتی. بھاگو کنیا کتابیں پڑھ لیں. مولوی ہر گد میں شدھ مولا روح غلام شمس تبریزی نشو. تم یہ نظر کوشش کرو کہ کسی کی نظر رہے, کسی کی نظر کے نیچے رہو, اتنا تعلق اور نسبت ہو کہ نظر رہے, نظر بس ان کی نظر. بیڑا پا باہر سورج. یہ شروع میں دو تین باتیں میں نے آج کی, ان آیات کے متعلق پہلے بھی میں یہاں تقریر کر چکا ہوں, آج بھی عرض کرتا ہوں اور کوشش کروں گا کہ کوئی نئی بات ہو دیا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار, اللہ کے ولیوں پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ غمگین ہوں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہا ہے, آگاہ ہو جاؤ, خبردار ہو جاؤ, اللہ کے ولیوں پر کوئی خوف نہیں, کوئی غم نہیں. جو اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے دوست ہیں, ان کو کیا خوف اور کیا غم ہو سکتا ہے؟ میاں کوئی بادشاہ کا دوست ہو, کوئی وزیر کا دوست ہو, وہ کہتا مجھے کوئی خوف و غم نہیں, میرا وزیر دوست ہے. کدھر وزیر, کدھر دنیا کے بادشاہ, کہاں ان کی دوستی, کہاں اللہ تعالیٰ کی دوستی. اللہ خود فرماتا ہے یہ میرے ولی ہیں, یہ میرے دوست ہیں, یہ میرے مقرب ہیں, ان پر نہ یہاں کوئی خوف ہے نہ وہاں کوئی غم ہوگا, اس لیے کہ یہ اللہ کے ہو گئے, اللہ ان کا ہو گیا. یہ اللہ کے ولی ہیں اور اللہ ان کا ولی ہے. یہ اللہ کے ولی ہیں. اللہ ان اولیاء اللہ, یہاں اولیاء مضاف ہے اللہ کی طرف, اور دوسری آیت میں اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی ہے ایمان والوں کا. تو کیا نتیجہ نکلا؟ اللہ ان کا ولی, اللہ ان کا ولی, یہ اللہ کے ولی, یہ اللہ کے ولی, اللہ ان کا ولی. یحبہم ویحبونہ, یہ اللہ کے محبوب, اللہ ان کا محبوب. فاذکرونی اذکرکم, یا
جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ ان کا ذکر کرتا ہے. من کان للہ کان اللہ لا, جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے. تو کیا نتیجہ نکلا؟ یہ اللہ کے ولی, اللہ ان کا ولی, یہ اللہ کے محبوب, اللہ ان کا محبوب. یہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ ان کا ذکر کرتا ہے, یہ اللہ کے ہو گئے اللہ ان کا ہو گیا. تو اللہ نے ان کو اپنی عظمت اور کبریائی کی چتر میں لے لیا, فرمایا اولیائی تحت قبائی لا یعرفہم سوائی. میرے ولی میری عظمت کی چتر کے نیچے. تو بولو جو اللہ تعالی کی کبریائی اور شان عظمت کی چتر میں ہو اس کو دو جہانوں میں کیا فرق ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنی عظمت کی چادر میں لیا ہوا ہے, ان پر اللہ تعالیٰ کی عظمت کی چادر ہے, کبریائی کی چادر ہے. ان پر یوں سمجھو ان پر اللہ کا ہاتھ ہے, اور اگر ان کا ہاتھ ہم پر ہو تو پھر ہم پر ان کا ہاتھ اور ان پر اللہ کا ہاتھ, تو ان کے واسطے اور وسیلے سے ہم پر اللہ کا ہاتھ ہو, اور جن پر ان کا ہاتھ ہو اس کو کیا خوف و خطرہ ہو سکتا ہے؟ اسی واسطے وہ قابل بریلوی نے فرمایا ہے, غوث اعظم کی شان میں فرمایا ہے, چونکہ آپ غوث اعظم کے عاشق ہیں قادری ہیں, فرماتے ہیں کیا درد جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا. اے غوث اعظم, جس کے سر پر آپ کی حمایت اور مدد کا ہاتھ ہو وہ کسی کے سامنے دب سکتا ہے, جھک سکتا ہے. کیا تب جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. تو یہ اللہ کے دوست, بڑی بات, اللہ فرما رہا ہے یہ میرے دوست. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. دیکھو یہ بات چند سال پہلے بھی میں نے کہی تھی, اور بھی ہمارے علماء کہتے رہتے ہیں, اور ہر وقت اس کو کہنا چاہیے. آج کل یہ جتنے لوگ ہیں جو توحید توحید کے نعرے لگا رہے ہیں, اور ہم لوگوں کو مشرک بدتی قبر پرست وغیرہ کہہ رہے ہیں, یہ سارے علماء جو یہاں تشریف فرما میری تائید اور تصدیق فرمائیں گے کہ یہ آج کل کے ملا حضرات جو آیتیں بتوں کے بارے میں اتری ہیں وہ ساری نبیوں ولیوں پر چسپا کرتے رہے. بالکل صحیح, ان کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لو, تقویت الایمان اٹھا کے دیکھ لو. نام تقویت الایمان رکھا ہوا لیکن تقویت الایمان کہنا چاہیے. جواہر القرآن اٹھا کے دیکھ لو, اور اسی طرح جتنی انہوں نے کتابیں لکھی ہیں توحید کے دعوے داروں نے, بتوں والی آیتیں نبیوں گلیوں پر چسپا کی. تو میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. ایک ہے اولیاء اللہ اور ایک ہے من دون اللہ. من دون اللہ سے مراد ہے بت, اولیاء اللہ سے مراد ہے اللہ کے دوست اور اللہ کے پیارے. بت کچھ نہیں کر سکتے, اولیاء اللہ اللہ کی عطا سے بہت کچھ کر سکتے. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ اللہ آیت اتارے بت کے بارے میں, اور اس آیت کو پڑھ کر لکھ کر چسپا کر دیا جائے نبیوں ولیوں پر. تو بولو یہ ظلم ہے یا نہیں؟
ظلم کی تعریف ہی نہیں. ظلم کی تعریف کیا ہے؟ بد و شے کی غیر محل چیز کو شے کو اس کے محل اور مقام کے سوا رکھنا یہ ظلم. جو اس کا مقام ہے اسی پر رکھنا یہ عادل ہے. مثلا جرم کرے کوئی سزا دے دی جائے کسی اور کو تو یہ کیا ہو گیا؟ محنت کرے کوئی مزدوری کسی اور کو دے دی جائے یہ ظلم ہو. اور جس نے جرم کیا ہے اسی کو سزا دی جائے یہ عادل ہے. تو میرے دوست و بزرگوں اللہ آئے تمہارے بت کے بارے میں اور اس آیت کو لگا دیا جائے نبی اور ولی پر تو یہ ظلم ہے یا نہیں؟ اور اللہ جانتا تھا کہ ایسے ظالم بھی ہوں گے. اس واسطے اللہ نے پہلے ہی آئے تو پایا فرمایا بنو نت سے لو منت قرآن ماں ہوا شفا رحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. اللہ فرماتا ہے ہم جو قرآن اتار رہے ہیں یہ مومنوں کے واسطے تو رحمت اور شفا. ولا یزید الظالمین اور یہ نہیں زیادہ کرتا واسطے ظالموں کے الا خسارا مگر خسارے. یعنی ظالموں کے نقصان اور خسران میں یہ قرآن اضافہ کرتا رہتا ہے. اس میں ایک نقطہ اللہ نے بلا یزید الکافرین نے فرمایا ظالمین ہے کیونکہ کافر تو قرآن پڑھتا ہی نہیں, قرآن کا ترجمہ اور تفسیر کرتا ہی نہیں, بتوں والی آیتیں نبیوں ولیوں پر نہیں لگاتا. اس لیے اللہ نے بلا یزید الکافرین نہیں فرمایا ظالمین, فرمایا کہ وہ لوگ جو قرآن پڑھتی ہے ترجمہ کرتی ہے تفسیر کرتی ہے مگر ترجمہ اور تفسیر کرتے وقت عدل و انصاف سے کام نہیں لیتے بلکہ ظلم کا ارتکاب کرتے ہیں کہ بتوں والی آیتیں نبیوں کے پر لگاتے رہتے ہیں. وہ جوں جوں اس ظلم کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں ان کے نقصان اور خسران میں اضافہ ہوتا ہے. تو میرے دوستو خوب جان لو یہ مولوی لوگ جو ہیں جب یہ قرآن کی آیت پڑھا کریں یا ان کی لکھی ہوئی کوئی کتاب پڑھا کرو تو یہ دیکھا کرو کہ جو آیت مولوی نے لکھی ہے اس میں من دون اللہ کا لفظ تو نہیں ہے. اگر من دون اللہ ہو من دون ہی ہو تو سمجھ لو کہ آیت اتری ہے بتوں کے بارے میں اور مولوی بلیک مارکیٹ کر رہے ہیں, دھوکھا کر رہے ہیں, ڈنڈی مار رہے ہیں, بے وقوف بنا رہے ہیں اور یہ بتوں کے حق میں اتری ہوئی آیتوں کو نبیوں ولیوں پر لگا رہا ہے. عوام کو تو پتا نہیں چلتا, وہ تو دیکھتے ہیں منہ پر داڑھی اور مولوی صاحب قرآن کر رہے ہیں. یہ ہم لوگوں کو پتا چلتا ہے کہ یہ کس طرح خیانت اور بدعنوانی ہو رہی ہے کہ بتوں کے حق میں اتری ہوئی آیتوں کو نبیوں ولیوں پر لگایا جا رہا ہے. ایک جگہ ہمارے یہ طالب علم نے, ہمارے ایک دوست نے جو سنی تھے, انہوں نے ایک آیت لکھ کر بھیج دی. عموماً یہ آیت پیش کی جاتی ہے, ہو سکتا ہے کہ میرے جانے کے بعد کوئی پیش کرے, ہمیں اس کی صفائی کر. انہوں نے آیت پڑھی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کو من دون اللہ کہا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اذ قال یا عیسی ابن مریم, اذ قال اللہ ہے قال اللہ جزاکم اللہ, واذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. یہ آیت لکھ کر رہی کہ دیکھیے اس آیت میں حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کو من دون اللہ, اور آپ کہتے ہیں من دون اللہ سے مراد بت ہے, تو پھر آپ نے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کو بت قرار دے دی. تو اس کے متعلق میں آج کر توجہ کرو. اللہ تعالیٰ
ارشاد فرماتا ہے اذ قال اللہ یا عیسیٰ یا عیسیٰ ابن مریم, وہ وقت یاد کرو قیامت کے دن جو آنے والا وقت ہے اس کو یاد کرو جبکہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس, کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا انت قلت للناس اتخذونی والہین من دون اللہ, کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا اتخذونی وامی کہ بنا لے مجھ کو اور میری ماں کو الہین من دون اللہ, دو معبود من دون اللہ, کیا تم نے ہے عیسیٰ کیا تم نے لوگوں سے یہ کہا تھا اور میری ماں کو الہین من دون اللہ بنا لے؟ تو ذرا توجہ چاہوں گا, اس میں اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھ رہا ہے کہ کیا تو نے ان لوگوں سے کہا تھا کہ مجھ کو اور میری ماں کو من دون اللہ بنا لو؟ تو وہ کہتے ہیں نہیں یا اللہ, میں نے ان سے یہ نہیں کہا تھا اور میں ایسی بات کیسے کہہ سکتا تھا, لائق نہیں تھی. وہ اب ذرا نتیجہ نکالا, اللہ نے یہ نہیں فرمایا رہے گا اور پوجا کرنے والے کو ہم اس پرست کہیں گے, تو یہ عیسائی جو حضرت کے مریم کا پتر بنا دیا اور حضرت عیسیٰ کا پتر بنا کے پوجا کرتے ہیں, تو یہ پوجا حضرت عیسیٰ اور حضرت کے مریم کی نہیں بلکہ اس کو ہوتی. اس واسطے میں ایسے ایک طریقے کر رہا ہوں اس کا خیال کر کے جواب دے دیتے کرام کرتا ہے, تو یہ زبان اس کی ہوتی ہے کرام کرنے
کیا کوئی بھی عقل مند یہ کہہ سکتا ہے کہ اس کی
کی روشنی اپنی ذاتی اور حقیقی روشنی غلط کی روشنی جو ہے وہ اپنی ذاتی اور حقیقی روشنی آ رہی ہے پاور آ Thank you.
نہیں ماری کتنا نہیں تھا جب کہ تو نے نہیں ماری اے تو نے نہیں ماری پر جب کہ تو نے نہیں ماری اے تو نے نہیں پھینکی جب کہ تو نے ہی پھینکی مارا نہیں تھا اے میرے معلوم یہ کنکریاں تو نے نہیں ماری اجلا میں تھا جب کہ تو نہیں ماری ولكن الله رما بات ہو رہی ہے
کے ساتھ ملک لگے ہوتے ہیں تو یہ دن کے وقت بھی اتار تو نہیں لیتا دن کے وقت بھی لگے ہوتے ہیں کبھی دیکھا دن کے وقت بھی کوئی پروانہ گھومتا رات کو گھومتا ہے کیوں کہ رات کے وقت اس بدن میں نور ہوتا ہے روشنی ہوتی ہے معلوم ہوتا ہے کہ معلوم ہوا کہ پروانہ شمع کا عاشق نہیں بلکہ اس کا عاشق ہے جو شمع میں چمک رہا ہے مگر دن کے وقت کوئی پروانہ نہیں دو رات کو گھومتے ہیں کیونکہ رات میں اس میں نور ہوتا ہے معلوم ہوا وہ بلب کا عاشق نہیں وہ اس نور کا عاشق ہے جو بلب میں ہے ارے ہم قبر کے عاشق نہیں اس کے عاشق ہے جو قبر میں پڑا ہوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حدیث پاکستان زندہ اس کے کیوں عاشق ہے اس لیے کہ اس کی نسبت اور تعلق اللہ سے اللہ کا بات تو ہم قبر پرست نہیں ہیں ہم خدا پرست ہیں اور رہا یہ کہ قبر کو ہاتھ دینا چوم لینا یہ پوجا پرست نہیں ہے یہ محبت ہے یہ پوجا پرست نہیں میں نے صبح بھی عرض کیا کہ پوجا پرست اس وقت ہوگی جب کہ آپ اس کو معبود مان کر صرف الوہیت سے موصول مان کر ولیت عبادت اس کی ادا بجا لائے تو ہم اس کو معبود ہوں ہم اس کو اللہ کا محبوب ہیں اللہ کا نبی ہیں اور ان کے مزار پر اس طرح ہاتھ دے کر منہ پر پھیر لینا پوجا پرست ہے اگر یہ پوجا پرست ہے تو آؤ گے امام شفا شریف کے اندر امام قاضی عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث نقل فرمائی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو جو جلیل القدر صحابی ہیں اور صحابی بھی محقق کیا وہ جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بعد مجمع عام نے ہزاروں کے سامنے حضور کے منبر سے ان کے پاس تشریف لے جاتے اور منبر پر جو حضور کے بیٹھنے کی جگہ تھی وہاں یوں ہاتھ دیتے تھے یہ علماء کرام ہے تو حضرت کی بات یہ ہے یا نہیں تو حضرت ہمارے مقرر کو کھولو میرے بزرگو حضرت عبداللہ ابن عمر جمعے کے دن سینکڑوں ہزاروں کے سامنے یہ بیان کیوں کرتے تھے کہ ان کو پتا چلے کہ ہم نبی کریم کے صحابہ حضور کے نظر و خاص کی تعظیم کرتے ادب کرتے ہیں اور تعظیم اور ادب کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ اس پر ہاتھ دے کے پھر منہ پر ہاتھ دے بولو کیا حضور نے مجھے فرمایا تھا کہ میرے پاس میرے منبر پر ہاتھ دے کے منبر گرا کرنے حضور نے تو حکم نہیں کیا مگر وہ اپنی عقیدت کے طور پر ایسا کرتے تھے تو محبت اور عقیدت والے کا فعل خود دلیل بن گیا محبت اور عقیدت دلیل کی محتاج نہیں ہوتی بلکہ محبت والے کا فعل خود دلیل بن جاتا ہے تو حضرت کی عبداللہ ابن عمر منبر پر ہاتھ دے جو کہتے تھے یہ انہوں نے پہلے سیکھا تھا انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ حضور کا وہ صوفہ ہوا تھا نا جس کے ساتھ نبی کریم علیہ السلام اسلام اپنی خود کے ہم پر لگا کر جنگ روز مار فرماتے ہیں اور جنگ کے منبر بنا اور حضور منبر پر آ کر بیٹھے تو وہ کھجور کا سوکھا ہوا تنا حضور کے ہجر و فراق میں تھی حدیث میں آتا ہے وہ اس درد کے ساتھ رویا سے آپ کہتے ہیں ہم بڑے متعلقہ ہوئے کہ اس درد کے ساتھ رونے والا اس کو نے ہنانا اپنے رسول
Yeah.
اصلیت دے دیتے ہیں کہ اس کمر کا تعلق ہے اللہ والے کے ساتھ, تعلق ہے ہمارے محبوب کے ساتھ. اور سنو ایک اور بات میرے دل میں آئی ہے, میں آج کل بڑی پیاری ہوں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے میری قبر کو سجدے نہ کرنا اور مجھے معلوم مان کر مجھے قبر کو بھوت نہ بنا لینا. اور میری قبر کو بت کی طرح نہ کرنا, بت کی طرح نہ سمجھنا, بت کو نہ دیکھتا ہے نہ سنتا ہے, میں تو تمہیں دیکھتا بھی ہوں تمہارے دل و دماغ کو سنتا بھی. میری قبر کو بت نہ بنا, میری قبر کو بت نہ بنا لینا. تو یاد رکھو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور جو بات کرنی جاتا تھا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ کبھی کبھی جابی نے کہا میں کسی پتھر پر تو رکھ کے نہیں
برے حاکم مسلط ہو گئے تو خوش ہویا قدموں پر سر کے رو رو کے کہہ رہا ہوں اے ہماری ذات پر جاری کرنے والے اے ہم سے پیار محبت کرنے والے اب ہم کس کی آنگوڑ پہ رحمت اور کس کے دامن سے وہ پیار حاصل کرے جو آپ پورا کرتے تھے میرے دوست بزرگوں جان عقیدت محبت سے قبر پر نور رکھ دینا بڑے رہنا عقیدت سے جس کی ابتدا کرو گے ہدایت پا جاؤ ہمارے امام اعظم امام ابو حنیفہ کے نزدیک ہر صحابی کا فیل ہمارے لیے حجت ہو سکتا ہم اس سے دلیل پکڑ سکتے تو ثابت ہوا کہ قبر پر دور رکھ دینا یا چوم لینا بخار رکھے یا ماتھا لگ گیا مجھے کہہ رہے تو ڈر رکھ ہے تو کون نہ تو نہیں ساری چیزیں ہم یہی کہتے رہے گی ہاں سجدہ کرنا من سجدہ من چاہے تعلیمی نیت سے ہو تعظیم کی نیت سے اور تعظیمی سجدہ ہو تو بھی حرام سجدہ ہوتی نہیں مگر سجدہ اور کیلے کیوں بنا انہوں نے گھومنے کا نام سجدہ رکھا میرے بدن کو اور دوستوں یاد رکھو انبیاء اولیاء کی کمالات حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے کمالات ہیں ان کو اللہ کی کمالات کا غیر سمجھنا یہ شرک ہے اور اللہ کے کمالات کا کیا یوں کہو کمالات کے اللہ سے ان کا ضرور ہو رہا ہے انبیاء اولیاء کی مجھے بتاؤ جنگ بدل میں مومنوں کی مدد کس نے کی تمہاری مدد کی تھی تمہارے رب نے دیکھم ستی آلہ بھی میرن ملائکہ پانچ ہزار اللہ کی مدد کا ضرور دل کے ذریعے اگر ان فرشتوں کی مدد کو آپ اللہ کی مدد نہ کہیں بلکہ فرشتوں کی مدد کہیں تو پھر یہ شرک ہے کیوں کہ پھر یہ کہنا پڑے گا کہ فرشتوں کی مدد اللہ کے مقابلے میں ایک مستقل ہے کہ اگر ہے کرا دے تو پھر مستقل اور فرشتوں کی مدد مانگنی پڑے گی اور اللہ کے کمال کے مقابلے میں کسی کے کمال کو مستقل مان کرنے سے ہے یہ کہو مدد اللہ کی تھی جو ہوں فرشتوں کے ذریعے سے ہوا تو فرشتے اللہ کی مدد کی بنا ہی تھے کسی طرح کمال اللہ کی ہوتی ہے مگر ان کا ظہور انبیاء اولیاء کی ذات سے ہو چنانچہ بے شمار بات ہے حضور علیہ السلام اسلام کے بارے میں اور تاجرہ نے بولا زمین پر کھڑے کھڑے انگلی کا اشارہ کرتے ہیں آسمان پر چاند روکتے ہیں بولو کہ یہ انسان کی یہ طاقت ہے مکہ مکرمہ کی سر زمین پر کھڑے اور جو انگلی کا اشارہ کرے چاند دو ٹکڑے ہو جائے تو کیوں چاند دو ٹکڑے ہو ڈاکٹر اقبال فرماتے ہیں بن جائے
بیٹھا ہوا ڈوبا ہوا سورج بات آلہ حضرت دھوپ اٹھے فرمایا تیری مرضی پا گیا سورج تیرا الٹے قدم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیری مرضی پا گیا سورج تیرا الٹے قدم اور تیری انگلی اٹھ گئی بہتا کلیجا چر گیا ہوتا ہے آسمان پر چاند جو ٹکڑے ہو جاتا ہے یہ کیا ایمان کا کمال ہو سکتا ہے یہ کمال اللہ کا ہے ظہور حضور کی ذات سے ہوا اللہ اپنے کمالات کا ظہور انبیاء اولیاء سے اس لیے کرتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں نبی و ولیوں کی عزت و عظمت پیدا ہو کیا اور صحیح بھاری کی ابھی حضور نماز پڑھا ہے کیا بھائی کرام پوچھے تھے نماز پڑھاتے پڑھاتے حضور نے روح کی روح جیسے کوئی چیز لے گا تو چیزیں آ جاتی جب نماز سے فارغ ہوئے تو کیا بھائی رکھتے ہیں حضور آج آپ نے نماز پڑھاتے پڑھاتے کہ آپ تو آگے بڑھایا جیسے کوئی چیز ہے پہ یہ کیا بات صحیح بھائی کی ابھی تو حضور نے فرمایا ہندی رہے کل جنتا مطن ہاون تو بن ہاؤن کو دن تو میں نے جنت کے پھلوں کا ایک گوتا جنت میں جو درخت ہے اس درختوں کے ساتھ جو پھل لگے ہوئے میں نے پھلوں کا ایک گوشا پکڑ بناؤں سچ تو اگر میں اس کو توڑ لیتا لا کل تم من ہوا بچیا کس دنیا تو تم رہتی دنیا تک اس نے دیکھا کہ رہتے وہ ختم نہ ہوتا اگر میں توڑا نہیں لیکن اگر توڑ لیتا تو تم اس نے دے قیامت تک کھاتے رہتے وہ کبھی ختم نہ ہوتا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ صحیح بخاری کی ہے مدینہ طیبہ کی ہر زمین پر بیٹھے بیٹھے جنت تک ہاتھ پہنچانا جنت کے گوشے پکڑ لینا جتنی انسان کی طاقت ہو سکتی اسی کی طاقت ہے جو اللہ کے کمال اسی کی شان ہے اور یہاں سے مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ جو مدینہ طیبہ بیٹھے بیٹھے اپنے ہاتھ کو جنت کے پھلوں تک پہنچا سکتا ہے وہ مدینہ طیبہ میں تشریف رکھتے ہوئے میرے تمہارے پھلوں پر بھی درجے مبارک ہے آسمان پر چاند چمک رہا چار گھنٹے سے جائیں گے اس کے سامنے ایک شیشہ رکھا اس شیشے میں بڑا ہے لال چاند کا آتا ہے ایک شیشہ اس شیشے کے سامنے منہ ٹیرا کر کے رکھو اس کا منہ شیشے کی طرف پھر اس کے آگے ایک اور رکھو اس کے آگے ایک اور رکھو اور اس کا منہ تم شیشوں کی طرف ہو تو جتنے بھی شیشے رکھو گے سب میں جان کا آتا ہے اگر پہلے میں براہ راست ہے اور دوسروں سے پہلے کے واسطے ہے چاند کا یس سارے شیشوں میں چاند کا آتا ہے مگر پہلے میں براہ راست بھی ذات ہے اور دوسروں میں بھی عرض ہے
اولیاء و اولیاء حضور کے وسیلے اور واسطے سوالات کے بتائے ہوئے ہیں، یعنی دوسرے انبیاء و اولیاء میں جو کچھ ہے وہ حضور کے سوالات کا ارتھ ہے، دل ہے، فرق ہے، اور حضور نے بنایا تھا، باقی نبیوں کو جو کچھ ملا ہے حضور کے وسیلے سے حضور کی بدولت ملا. تو میرے بزرگوں اور دوستوں دیکھو، آپ جو اللہ کی قدرت کا فضل ہے اس کی شان ہے، وہ تشریف لے جا رہا ہے حضرت عمار ابن یاسر نے کہا یا رسول اللہ کافروں نے مجھے جلانے کا منصوبہ آپ بتائیے اور مجھے اس نے جلا کے جانا ہے بتائیے کہ پورا کسی بھی ابھی حضور علیہ السلام نے حضرت عمار کے سر پر ہاتھ رکھ کے فرمایا یا عطار قولی فرقم وسلام علی عمار کما تم سے علی ابراہیم. اے آپ، تو حضرت عمار پر اسی طرح اثر نہیں ہوگا جس طرح ابراہیم علیہ السلام پر. دشمنوں نے حضرت عمار کو آگ میں ڈالا، آگ نے نہیں جلایا، ارے اللہ نے آگ کو حکم دیا، آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو گئی. حضور نے آگ کو حکم دیا عمار پر ٹھنڈی ہو جا، وہ ٹھنڈی ہو گئی. وہاں کیا کریں گے کہ وہاں بھی اللہ نے فرمایا تھا جہاں بھی اللہ نے، وہاں بھی اللہ کی قدرت کر لو اونچا، جہاں بھی اللہ کی قدرت کر لو ہے وہاں برائے کو حکم دیا جہاں کے رسول کی زبان سے حکم. یہی تو بات ہے، دیکھو نا حضور اپنی زبان سے آئے پڑھتے اور بناتے ہی رہنا تھا، اسی زبان سے کلمہ بناتے بناتے ہی کے لیا تھا، یہ میرا کلمہ معلوم ہوا کہ زبان ایک ہے اور وہ کلمے دو، کبھی زبان پر خدا بولتا ہے کبھی مصطفیٰ بولتا ہے، زبان ہوتا ہے تو دو لیکن کام تو توحید کے بارے وہ کہہ رہے ایک کرے توحید کے بارے ایک کرنا. اللہ فرماتا ہے بابا جن سے کو ملا ان ہوا ہندا وحی یوحا، میرے معبود کے بولنے کو بھی میرے معبود کا بولنا نہ سمجھو، میرا ہی بولنا سمجھو کیونکہ یہ اسی وقت بولتا ہے جب اس کو وحی ہوتی. بادی ہوگی ایسا بھی بادی ہوگی ایسا بھی کہہ رہے یہ مولوی نے کہہ رہا ہے ڈرتے ڈرتے بات کر رہا ہوں جان دو میں بخدا خدا کا یہی
سبحان اللہ نہیں
اور بازاروں میں آپ کا